इंशाल्लाह मैं आपको ले जा रहा हूँ नलतर गलगित सिटी से हमारा सफ़र शुरू। देखते हैं आज नलतर कैसा है, मेरे साथ रहें। पहाड़ों पर बर्फ, बादल, क्या ही नज़ारा है। अल्लाह ने हमारे मुल्क को कितना खूबसूरत बनाया है। पतझड़ का मौसम शुरू हो गया है, अभी कुछ दिन है लेकिन शुरू हो गया है। KKH पर सफर जारी है और देखते हैं कि आगे कितना सफर हम तय कर लेते हैं। नीचे अगर आप देखें तो क्या नज़ारा है। नॉर्मल वैली है ये और आप देख सकते हैं ग्रीनरी और पहाड़ों का जो स्ट्रक्चर है, बादल, क्या ही बात है, क्या नज़ारा है। ये अब हम नलतर के लिए मुड़ेंगे। तकरीबन कोई यहाँ से 17 किलोमीटर है और कोई 15 किलोमीटर का रास्ता हमने अभी तय किया है। तो अभी हम नलतर जो है ना गाड़ी मुड़ेंगे, इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे कि नलतर कैसा है। तो ये मेन KKH से हम अब आ गए नलतर वैली रोड पे और ये 17 किलोमीटर है यहाँ से। तो मेरे साथ रहे, रोड कंडीशन भी आपको बताएंगे कि कौन सा गाड़ी आपके पास होनी चाहिए। अब हम वादी नोमल में पहुंच गए हैं। आप इनके सिटीज वगैरह जो है देख सकते हैं। ये नलतर रोड है, इस पर तामीराती काम जारी है और आप इर्द गिर्द अगर आप देखें तो फलों के बागात हैं, हरी भरी वेली है। ये नया रोड बन गया है, इसका काफ़ी बेहतरीन कारपेटेड रोड है। आगे देखते हैं कि आगे किस तरह रोड मिलता है। तामीराती काम जारी है, इंशाल्लाह करीब ये रोड बन जाएगा, फिर मज़े हो जाएंगे। पहाड़ों के कलर का आप देखें तो बिल्कुल डिफरेंट कलर है, खूब तारी करने वाले पहाड़ है। कच्चा रास्ता भी इस काबिल है कि इस पर अगर आप आराम से गाड़ी चलाएं तो आप इस पर सफ़र कर सकते हैं। तामीराती काम जारी है तो इसलिए छोटे गाड़ी यहाँ लेके आना गलती होगी। बाकी मेरा ख्याल है कि 5-6 महीने में ये रोड ठीक हो जाएगा, यानी अगले सीज़न के लिए इंशाल्लाह रोड बन जाएगा। बर्फ़ से ढके पहाड़, ये रात को ये बर्फ़बारी हुई है और मौसम जो है ना वो सर्द हो गया है। छह
چھیڑ کے درخت۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شیرین زادہ اور اس وقت میں نلتر میں موجود ہوں۔ نلتر میں کیا ہے، یہاں لوگ کیوں آتے ہیں، یہ اتنا مشہور کیوں ہے، یہ سب میں نے آپ کو بتانا ہے، میرے ساتھ رہیں۔ کیا نام ہے آپ کا اور آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میرا نام نمرا ہے اور میں کراچی سے ہوں۔ اچھا، اور یہ علاقہ آپ کو کیسا لگا، فرسٹ ٹائم آپ آئے ہیں یا پہلے بھی آ چکی ہیں؟ میں فرسٹ ٹائم آئی ہوں نلتر ویلی، اور میں نے آج تک ایسا ویو کبھی نہیں دیکھا جہاں گرینری، پہاڑ سب ایک ساتھ، اور اٹس ویری بیوٹیفل، اور مجھے بہت اچھا لگا ویو، بہت اچھا ایکسپیرینس تھا۔ ٹھیک ہے، ہر چیز بہت اچھی ہے، چائے پی، چائے بھی بہت مزے کی تھی۔ اچھا، کیا پیغام دینا چاہیں گے دیگر پاکستانی بہن بھائیوں کی، کو وہ آئے نہ آئے، خاص کر جو آپ کی سہیلیاں ہیں؟ میرا یہی ایک پیغام ہے کہ آپ لوگ کو ڈیفینیٹلی آنا چاہیے، اٹس ورتھ اٹ۔ راستہ بھی اگر تھوڑا بہت انیزی ہے لیکن اٹس ورتھ دا ویو، تو ڈیفینیٹلی اگر آپ ہنزا آ رہے ہیں، گلگت آ رہے ہیں، تو آپ نلتر ویلی ضرور آئیں۔ تو کیسا لگا یہ علاقہ آپ کو اور آپ نے یہاں پر کیا دیکھا؟ یہاں پر آ کے مجھے بہت اچھا لگا، یہاں کا ویو بہت اچھا ہے، یہاں پہ کلاؤڈز کا کلر بھی بہت اچھا ہوتا ہے دوپہر میں۔ ٹھیک ہے، بہت ہی خوبصورت سی جگہ، بہت ہی خوبصورت جگہ ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو یہ سکی سلوپ ہے، نلتر سکی سلوپ، تو کیا نظارہ ہے یہ اگر آپ دیکھیں، سورج اور یہ پورا نلتر ویلی۔ یہ آلو کی فصل ہے، بالکل تیار ہے اور بہت ہی زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں یہ۔ اگر آپ دیکھیں تو آلو کی فصل بالکل تیار، بوریوں میں بند کر دی ہے، صرف منڈیوں تک لے جانا ہے پورا ویلی۔ یہ جو گلیشیئر، اس کا کیا نام ہے؟ پالو گلیشیئر۔ اچھا، یہ کتنے سالوں سے پرانی ہے؟ یہ بہت قدیمی ہے سر، ہمارے پیدائش سے بھی پہلے کی ہے۔ اچھا، جی جی، ہمارے آبا و اجداد کہتے تھے یہاں نیچے جو روٹ ہے وہاں سے یہ برف تھا، اب تو دھیرے دھیرے موسم کی وجہ سے یہ کم ہو کے بہت آگے گیا ہے۔ ٹھیک، شاید کچھ سالوں میں ہو سکتا ہے یہ بھی ختم ہو۔ اور یہ کیا ہے یہاں پر، مطلب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں مارخور وغیرہ؟ سر یہ اس جگہ میں پراپر اس ٹائم بھی مارخور ہے۔ اچھا، یہ اس جگہوں میں مارخور پراپر ہوتا ہے۔ سردی کی وجہ سے یہ کمبل سامنے اوپر ایکسٹرا رکھے ہوئے تاکہ سردی نہ لگے۔ اچھا، ٹھیک ٹھیک، گرمیوں میں ایک ہی کمبل ہوتا ہے، پھر اس میں سیٹنگ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے، مختلف ہوتا ہے۔ واش روم ان کو دکھاتے ہیں؟ واش روم یہ اس طرح کا بنا ہوا ہے سر۔ ٹھیک، بہترین واش روم ہے، بالکل ٹھیک، بالکل بہترین بنا ہوا ہے، سیلنگ اور یہ سارا سیلنگ ہے سر، دیوار کی پینلنگ ہے ہر جگہ میں۔ بہرحال ناظرین، ایسا ہے کہ نلتر گلگت بلتستان کا ایک مشہور سیاحتی مقام ہے،
یہ گلگت سٹی سے تقریباً 37 کلومیٹر کے فاصلے پر سطح سمندر سے 9000 سے زیادہ فٹ کی بلندی پر واقع ہے، اور سردیوں میں یہاں پر خوب برفباری ہوتی ہے جبکہ گرمیوں میں یہاں موسم سہانا ہوتا ہے، ہریالی ہوتی ہے، اور آپ جہاں بھی جائے آپ کو مطلب ہریالی، گرینری اور سب چیزیں نظر آئے گی، دریا بھی ہے اور سب کچھ ہے۔ میں نے آپ کو یہ بتانا ہے کہ یہ ملمجبا کی طرح مطلب اسکی ریزلٹ ہے، اور یہاں پر بھی اسکی کے مقابلے باقاعدہ طور پر ہر سال منعقد کیے جاتے ہیں۔ یہاں ہمارے ساتھ مقامی شہری ہے، ان سے جانتے ہیں، ہوٹل کے مالک بھی ہے۔ آپ کا نام کیا ہے اور آپ یہ بتائیں یہاں آنے کے لیے کون سے مہینے بہتر ہیں؟ جی، اگر ویسے اگر اوور آل ٹریکنگ کے لیے گھومنا چاہے تو یہ اگست بیسٹ ہے، سب سے بیسٹ موسم ہے۔ اس میں آپ پراپر جیلوں تک ٹریکنگ بھی کر سکتے ہو، ہر جگہ میں سب چھائی ہوئی ہوتی ہے، ہر جگہ میں ہریالی ہوتی ہے۔ تو اس سے بیسٹ آپشن یہ ہے اگست کے مہینے میں آئے، ایک دن یہاں نائٹ پہ اسٹے ہو جائے ان کی، کہیں پر بھی، آگے جنگل ہٹ پہ کرے یا پھر جیمس پیلس میں کرے، رویل نیس میں کرے، ٹورگی ریزورٹ میں کرے، جدھر بھی کرے، ان کی مرضی ہے اپنی، جدھر بھی کرے۔ لیکن یہاں پر جیلے کتنے ہیں؟ جیلے 7 جیلے ہیں سر ادھر۔ جی، اس میں سے ٹوٹلی 3 جیلوں کے لیے پراپر راستہ بنا ہوا ہے، روڈ پہ گاڑی بھی آپ جا سکتے ہیں۔ بالکل، سترنگی لیک ہے، بلو لیک ہے، ساتھ میں پری لیک، یہ 3 لیکس پراپر گاڑی جاتی ہے۔ وہاں سے آگے جتنے بھی لیکس ہیں ان کے لیے پراپر، کسی کے لیے 20 سے 25 منٹ کا راستہ ہے، کسی کے لیے گھنٹے کا ٹریک ہے، ٹھیک، تو پھر کسی کے لیے 10 منٹ 15 منٹ، اس طرح فاصلوں پہ لیکس ہے۔ تو ہمارے اتنے لگتے، ہو سکتے ہیں فارنرس آئے یا لوکلس ہیں ان کے لیے تھوڑا ٹائم زیادہ بھی لگے، وہ ہو سکتا ہے سر۔ ٹھیک ہے، جی بہت شکریہ۔ میں تھوڑا سا نظارہ آپ کو دکھاؤں، آپ تھوڑا سا اگر یہ دکھائے، یہ برف باری رات کو ہوئی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں ہر طرف مطلب برف سے ڈھکے پہاڑ، گنے جنگلات، ہریالی، کیا نہیں ہے یہاں پر۔ سیاحوں کے لیے وہ تمام سہولیات موجود ہیں، اگر آپ یہاں پر آتے ہیں تو آپ خوب انجوائے کریں گے۔ لیکن ایک بات یاد رہے کہ اگر ان دنوں میں آپ نے آنا ہے تو سرد سے بچاؤ کے لیے آپ کے پاس جیکٹ اور گرم کپڑے یا گرم جو بھی ہے، لیکن سرد سے بچاؤ کے لیے آپ کے پاس اقدامات ہونے چاہیے۔ اور آپ اگر ڈرائی فروٹ ساتھ لے کر آئے اور وہ کہے تو کیا ہی بات ہے، میرے ساتھ رہے۔ بلکہ میں آپ سے لیتا ہوں اجازت، اگلی دفعہ کسی اور جگہ پر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ یہ اسکی سلوپ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں کا اگر موازنہ کیا جائے ملمجبا اور اس کا، تو ملمجبا کا زیادہ ہے۔